अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आले सय्यदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। महर, इसके बारे में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे ज़्यादा बाबरकत निकाह वो है जिसमें कम से कम ख़र्चा हो। यानी कि उस निकाह में अल्लाह ताला बरकत डाल देते हैं और मियाँ बीवी खुशी वाली ज़िंदगी गुजारते हैं जिसमें कम खर्चे के साथ दोनों का निकाह किया जाए। इसलिए देखें, निकाह की जो बात है ना, उसको यह है कि इसको आसान बनाएं, वलीमा करें। हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जो निकाह हुआ था, वलीमे पर दलिया बनाया गया था। और हज़रत ज़ैनब से जो निकाह हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो बकरे ज़िबा करके और उसका सालन बना के तकसीम किया गया, क्योंकि हज़रत ज़ैनब माली तौर पर फाइनेंशियली वेल ऑफ थी। तो हज़रत अब महर जो है ये औरत का हक़ है। मर्द ने अपनी हैसियत के मुताबिक महर मुकर्रर करना होता है, ठीक है। शादियों पे नॉर्मली ख़र्चा जो होता है वो वालिद कर रहे होते हैं, तो ये नहीं है कि अब ससुर ही महर देगा बहू को, नहीं, वो खामंद ने देना है बीवी को महर। और महर के लिए जो आज के दौर में रकम है वो 5,000 रुपये है कम अज़ कम। ज़्यादा की कोई हद नहीं, ज़्यादा में कितना जितना मर्ज़ी दे लें, लेकिन कम अज़ कम 5,000 रुपया ज़रूर महर देना चाहिए, ठीक है। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के दौर में अजमी लोगों की रस्म व रवाज से मुतासर होकर लोग भारी महर मुकर्रर करने लगे। तो आपने खुतबे में लोगों की तवज्जो दिलाई और बताया कि मुसलमानों के सोचने का अंदाज़ क्या होना चाहिए। तो आपने खुतबा दिया कि औरतों के भारी भारी महर ना मुकर्रर करो, इसलिए कि ये दुनिया ज़रा भी इज़्ज़त और शर्फ़ की चीज़ होती और अल्लाह की नज़र में ये इसकी कोई बुराई होती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा इसके मुस्तहक़ थे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा महर मुकर्रर फरमाते। लेकिन जहाँ तक मुझे इल्म है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने निकाह में भी 12 औक़िया से ज़्यादा महर मुकर्रर नहीं फरमाया, और ना साहबजादियों के निकाह में 12 औक़िया से ज़्यादा महर बांधा। अब एक औरत ने जब ये सुना तो उसने कहा कि लेकिन क्या आपने कुरान पाक की ये आयत नहीं पढ़ी, व आतईतुम अहदहुन्ना किंतारा, पढ़ते हुए इस पाबंदी पर एतराज़ किया। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मेंबर से ये फरमाते हुए उतर गए, कुल्लु नासिन आलमु मिन उमर हत्ता अल आजिज़, यानी हर शख्स उम्र से ज़्यादा जानने वाला है, हत्ता कि बूढ़ियाँ भी। और आप इस मसले में शिद्दत फरमाने से रुक गए। तिरमिज़ी ने इसको रवायत किया। यानी उस औरत ने कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा भी है, ज़्यादा कम का तो आपने 12 औक़िया बता दी है, तो ज़्यादा पे मना नहीं है। तो हज़रत उमर ने अपने कॉल से रुजू कर लिया, सॉरी कर लिया, एक तरह उतर गए मेंबर से। उन्होंने कहा कि उम्र से ज़्यादा फ़हम वाले लोग हैं, ये तो उनकी आजिज़ी थी। तो उन्होंने फ़ौरन इस बात से कुरान की आयत से कहा कि हाँ, कम से कम 5,000 होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा की कोई मिकदार नहीं है, हो सकता है अपनी हैसियत के मुताबिक मर्द को देना चाहिए। अब देखें, नॉर्मली जब बात हो रही होती है रिश्ते नातों की, तो जहेज़ की बात हो रही होती है, जी ये तो हमारे घर में है, बाकी आप देख लें। महर की बात क्यों नहीं करते? जिन घरानों में करते हैं बहुत आला बात है, लेकिन ज़्यादातर क्योंकि महर लड़के ने बीवी को देना है और जितनी जल्दी हो उसको अदा करना है। कई दफ़ा तो बहुत से घरानों में ऐसे भी देखा, निकाह हो गया तो खामन ने, दूल्हे ने बीवी को महर की रकम भिजवा दी कि ये आपका महर है। बहुत आला बात है, इसका मतलब है समझ है। और कईयों के कितनी कितनी ज़िंदगियां गुजर जाती हैं, महर दिया ही नहीं होता। तो बीवी को देखने से, हाथ लगाने से पहले उसको महर की रकम अदा करनी चाहिए। महर अदा करने की नीयत के बारे में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस किसी मर्द ने भी किसी औरत से थोड़ा या ज़्यादा महर पर निकाह किया और इसके दिल में महर अदा करने का इरादा ना हो तो इसने औरत को धोखा दिया, फिर वो महर अदा किए बगैर मर गया
تو اللہ کے حضور اس حال میں داخل ہوگا کہ زنا کا مرتکب ہوگا۔ اللہ معاف کرے۔ جن خواتین کو مہر کا پتہ ہے اپنے والدین کو ضرور بتائیں، جن کی شادیاں ہونے والی ہیں، اور اب اس چیز کو اپنی والدہ سے ڈسکس کریں۔ اللہ کی بندیوں، دین میں کوئی شرم نہیں ہے۔ اگر یہ طہارت کے مسائل ہیں، جو حیض کے جو آپ نے سنے، غسل کے سنے، اگر میں شرماؤں تو جتنی خواتین میرے ساتھ سن رہی ہیں ان کو کیا سمجھ آئے گی؟ تو یہ بتانا چاہیے نا، یہ شریعت نے، اللہ کا حکم ہے جس کو آگے بتاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھیں یہ بھی ہے کہ نکاح ہونے کے لیے یہ بھی شرط ہے کہ کم از کم 2 مردوں کے لیے یا 1 مرد اور 2 عورتوں کے سامنے کیا جائے، ٹھیک ہے، اور وہ اپنے کانوں سے نکاح ہوتے اور دونوں سے ایجاب و قبول کے لفظ کہتے سنے تب نکاح ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور پھر یہ دیکھیں نکاح اگر نہیں خامن نے مطلب مہر نہیں دیا تو کچھ عرصے بعد یاد آیا، 2 سال بعد، 4 سال بعد، تو اس کو کہیں کہ یہ تم ادا کر دو، ٹھیک ہے۔ اب اس نے ادا کر دیا تو ظاہر گنہگار نہیں ہوگا، اس کو گنہگار ہونے سے بچانے کے لیے، نہ کہ مال کی لالچ میں۔ نیت کا ٹھیک ہونا اجر و ثواب ہے، نیت کا ٹھیک ہونا اجر و ثواب ہے۔ فرض کریں 500 روپیہ حق مہر ہوا، ایک زمانے میں 500 تھا، اس سے پہلے وقتوں میں 32 روپے تھا، پتہ نہیں کتنا کتنا ہے۔ حالانکہ یہ جو مقدار ہے کم سے کم والی، اس کو دیکھنا چاہیے کہ آج کے دور کی کم سے کم، اس وقت 12 اوقیت تھے، تو آج کسی عالم سے پوچھ لیں آج کے دور میں کم سے کم کیا ہے، اتنا ادا کر دیں، ٹھیک ہے۔ اب نہیں یا پتہ خامن کو، اس کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ مہر کیا، تو وہ گنہگار ہو رہا ہے، بچے بھی پیدا ہو گئے ہیں، تو اب کوشش یہ کریں کہ اس کو بتائیں۔ سورہ نساء کی آیت ہے، نہیں سورہ البقرہ میں ہے، مہر کو ادا کرنا ضروری ہے ورنہ خامن گنہگار ہو رہتا ہے۔ پھر سورہ البقرہ کی آیت ہے کہ اگر مہر کی رقم مل گئی اور اس عورت نے خوشی سے اس کو واپس دے دی اور وہ مال اس آدمی نے اپنے کاروبار میں لگایا، اللہ کا وعدہ ہے وہ کاروبار برکتوں والا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب یہ نہیں کہ بیوی نے اپنا مہر دے دیا، یہ لو 5,000 روپیہ تم اپنے کاروبار میں لگا لینا، بعد میں کہے کہ ہائے میرے 5,000 میں نے جوڑا بنانا تھا، میں نے تو یہ لینا تھا۔ ایسے نہیں، دل کی خوشی کے ساتھ، پھر اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے دیتا ہے۔ پھر ایسے دل کو بھی سمجھانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب دے دیا تو اللہ اس میں برکت دے گا۔ یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہوتا ہے۔ یہ وہ لوگ کرتے ہیں جن کو دین کی سمجھ ہے، وہ یہ ایسے بچیاں کر لیتی ہیں۔ بعض دفعہ آدمی لیتے ہیں، بعض دفعہ نہیں لیتے۔ کئیوں کا تو حق مہر کیا ہوتا ہے، لاکھوں میں ہوتا ہے۔ اب عورت کہے کہ نہیں یہ 2 لاکھ روپیہ تو میرا حق مہر تھا، اس کا تو میں نے یہ لینا، تو میں نے یہ لینا، تو میں نے یہ لینا، اس کی چیز ہے، جو مرضی لے، ٹھیک ہے۔ اور جو مہر مثل کی بھی بات آتی ہے، تو مہر مثل وہ ہوتا ہے جو خاندان میں پھوپھیوں کا مہر مقرر کیا ہوا ہوتا ہے خاندان میں، اسی کی مثل پھر بچی کا بھی، لیکن خاوند کی کمائی جو ہوتی ہے اس کے اکارڈنگلی اس نے مہر مقرر کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو ایک اور دوسری بات یہ ہے کہ بے جوڑ اور بے میل کے نکاح نہ کیے جائیں، یعنی لڑکی کا نکاح کسی ایسے مرد سے جو اس کے برابر کے درجے کا نہ ہو۔ برابری کی بھی اب کئی قسمیں، نسب میں برابر ہونا، ٹھیک ہے، یعنی کہ خاندان کے حساب سے۔ نمبر 2 مسلمان ہونا، تیسرا کیا ہے دیندار ہونا، مالدار ہونا، پیشے یا فن میں ہم پلہ ہونا۔ تو جو ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ 4 چیزیں نکاح کرتے وقت پسندیدہ ہیں، ایک تو یہ ہے کہ مال، حسن، نسب یعنی کہ خاندان، اور دین۔ تو ان 4 میں سے جو بہترین ہے وہ نسب اور دین کو فوقیت دی گئی، باقی 2 چیزیں بھی ہیں تو نور اللہ نور ہے، بہت اعلیٰ بات ہے۔ تو نکاح کرتے وقت استخارہ جو ہے وہ بھی کر لینا چاہیے، نارملی نکاح والا استخارہ تو ہو ہی جاتا ہے، باقی والے جو استخارے ہیں وہ اس کی طرف دھیان نہیں ہوتا۔ لیکن مہر ایسی چیز ہے جو بچی کا حق ہے، اور جن کے بیٹے ہیں نارملی ان سے میں یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنے گھر میں خامن سے، اپنے بیٹے سے جس کی شادی کرنی ہے اس کو اس چیز کی آگاہی دیں، دل بڑے کریں ذرا،
لیتے وقت بچی کے سے تو بڑا دل بڑا ہوتا ہے، اس وقت گردے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، پھیپڑے سب کچھ بڑا ہو جاتا ہے، تو جب مہر دیتے ہیں اس وقت بھی تو ذرا دل بڑا کر لیا کریں۔ یہ تو ایسی چیزیں ہیں، مال و دولت تو جس میں خوشی سے برکت ہے اس کے اندر، اور ادا کریں۔ اتنے بوجھ کے ساتھ خامندوں کو نہ رکھیں، بیٹوں کو نہ رکھیں، اتنے بوجھ کے ساتھ اس کو ادا کریں۔ تو بہرحال جہاں بھی بات ہوتی ہے وہاں تو ایک گزارش ہوتی ہے کہ اس چیز کو سمجھ کے اپنی زندگیوں کو آسان بنائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔